السلام علیکم، پاکستان بہت خوبصورت ہے اور مجھے بہت خوشی ہے کہ میں آپ کو اپنے پہلے ویڈیو میسج میں ایک خوشخبری دے رہا ہوں۔ سیکیورٹی بہتر ہونے کے سبب برطانیہ نے پاکستان کے لیے ٹریول ایڈوائزری نرم کر دی۔ برطانوی ہائی کمشنر نے کہا کہ خوشخبری دیتا ہوں کہ پاکستان کے لیے ٹریول ایڈوائزری میں تبدیلی کر دی گئی ہے۔ برطانوی شہریوں کے لیے شمالی علاقوں میں سفر بذریعہ سڑک محفوظ ہے۔ کرسٹن ٹرنر نے کہا کہ پاکستان میں سیکیورٹی کی بہتری کی وجہ سے ٹریول ایڈوائزری تبدیل کی گئی ہے۔ 2015 کے بعد ٹریول ایڈوائزری میں برطانیہ کی طرف سے پہلی اہم تبدیلی ہے۔ برطانوی ہائی کمشنر نے کہا کہ خوشی ہے، برطانوی شہری پاکستان کو اور بہتر طرح سے دیکھ سکتے ہیں۔ حکومت پاکستان کی کاوشوں کی وجہ سے سیکیورٹی صورتحال بہتر ہوئی ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان میں برٹش ایئر ویز کی بحالی، برطانوی شاہی جوڑے کیٹ میڈلٹن اور شہزادہ ولیم کا دورہ پاکستان بھی سازگار سیکیورٹی کا نتیجہ تھی۔